इंग्लिश बेसिक टू एडवांस चैनल में खुशामदीद। नाज़रीन, इंग्लिश में बातचीत वाले जुमले सीख रहे हैं हम इस सबक में। आज के सबक में हम बहुत अच्छे मोटिवेशनल इंग्लिश सेंटेंसेस यानी हौसला अफजाई वाले इंग्लिश फिक्रात सीखेंगे। ये वो फिक्रात हैं जो तहरीक पैदा करते हैं, जो आपको पॉजिटिव रखते हैं। तो शुरू करते हैं आज का सबक और देखते हैं कुछ मोटिवेशनल इंग्लिश सेंटेंसेस। नाज़रीन, इससे पहले कि मोटिवेशनल इंग्लिश सेंटेंसेस को हम बाकायदा सीखें, नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल इंग्लिश बेसिक टू एडवांस को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन का बटन भी दबा दें। इससे आपको हमारा इंग्लिश बेसिक टू एडवांस चैनल यूट्यूब पर ढूंढना नहीं पड़ेगा और नया लेसन अपलोड होते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो देखते हैं पहला मोटिवेशनल सेंटेंस क्या है। देखिए, नेवर गिव अप। इसका मतलब है कभी हार ना मानना। कभी हार ना मानो। देखो, कभी हार ना मानना, इसका मतलब यह है कि आप जो भी काम कर रहे हैं आप उसको करते रहें। कभी हार ना माने तो यकीनन आपकी जीत पक्की होगी। चाहे आप पढ़ाई कर रहे हैं, इंग्लिश सीख रहे हैं, चाहे आप कोई नया बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, चाहे आप कोई कारोबार कर रहे हैं और वो अच्छा नहीं जा रहा, लेकिन आपने हौसला नहीं हारना, आपने कभी हार नहीं माननी। इसी तरह रिश्तों में भी अच्छे ताल्लुकात नहीं है आपके आपस में, लेकिन उन पर मेहनत करते रहें ताकि रिश्ते मजबूत हों। इस तरह से आप किसी को मशवरा दे रहे हो तो आप कहते हैं नेवर गिव अप। गिव अप का मतलब है छोड़ देना, तर्क कर देना, खत्म कर देना। नेवर गिव अप, कभी मत छोड़ो, ठीक है। कभी हार ना मानो। तो जब आप कहते हैं नेवर गिव अप तो इसका मतलब बन जाता है कभी हार ना मानो या ना मानना। चलिए अगला मोटिवेशनल सेंटेंस देखते हैं। ये देखिए, कीप गोइंग फॉरवर्ड। अब यहाँ पर देखिए, कीप का मतलब तो है रखना, लेकिन मजीद देखिए, गोइंग का मतलब है चलना, यानी जा रहा है या जा रही है। फॉरवर्ड का मतलब है आगे। मतलब ये बन जाएगा आगे बढ़ते रहो। देखिए, आगे बढ़ते रहो। कीप का मतलब है यानी जारी रखो। गोइंग बढ़ना, फॉरवर्ड आगे, तो इसका मतलब ये हुआ आगे बढ़ते रहो। यही बात है, जैसे हौसला मत हारो, पीछे मत हटो, लगे रहो, आगे बढ़ते रहो। एक बार कामयाबी मिली तो आप जारी रखें, आगे बढ़ते रहें। चलिए अगला मोटिवेशनल सेंटेंस देखते हैं। यह है यू कैन डू इट। देखिए, फर्ज कीजिए इसने इसे कहा कि मैं काम नहीं कर सकता या मुझे मुश्किल लग रहा है, तो ये जवाब में इसे कहेगी यू कैन डू इट। तुम ये कर सकते हो। देखिए, तुम ये कर सकते हो। ऐसे ही है जैसे ये कह रहा हो कि इंग्लिश इसे मुश्किल लग रही है, लेकिन ये इसकी हौसला अफजाई करते हुए इसे कहेगी यू कैन डू इट। तुम ये कर सकते हो, तुम पढ़ सकते हो, तुम कारोबार कर सकते हो, तुम रिश्ता निभा सकते हो, तुम ये मसला हल कर सकते हो। तो आप कहेंगे यू कैन डू इट। आप ये कर सकते हैं, तुम ये कर सकते हो। चलिए अगला मोटिवेशनल सेंटेंस देखते हैं। यह है बिलीव इन योरसेल्फ। इसका मतलब है अपने आप पर यकीन रखो। अपने आप पर यकीन रखो। इसका मतलब यह है कि जहां पर किसी का हौसला पस्त हुआ, कोई घबरा रहा है, तो आप उसे कहेंगे बिलीव इन योरसेल्फ, यानी आपकी जो भी आपकी सलाहियतें हैं उन पर एतमाद रखिए, अपनी पर्सनालिटी पर, अपने आप पर भरोसा रखिए, यकीन रखिए। तो फिर आपके अंदर एनर्जी पैदा होती है, ताकत पैदा होती है कि आप वो काम कर सकेंगे या जो भी मसला है वो हल कर सकेंगे। बिलीव इन योरसेल्फ, अपने आप पर एतमाद रखो, यकीन रखो, भरोसा रखो। अगला मोटिवेशनल सेंटेंस देखते हैं। मिस्टेक्स हेल्प अस लर्न। इसका मतलब है गलतियां हमें सिखाती हैं। देखिए, गलतियां हमें सिखाती हैं। अब फर्ज कीजिए इसे कहा मुझसे गलती हो गई, तो अब जवाब में ये कह रही है मिस्टेक्स, गलतियां, हेल्प मदद करती हैं, अस हमारी, लर्न सिखाने में। तो गलतियां हमें सिखाती हैं, क्योंकि आप गलती करेंगे तो ही आपको पता चलेगा कि आपने ये काम इस तरीके से नहीं करना। तो रोजमर्रा की जिंदगी में हमसे गलतियां होती हैं और हम उन गलतियों से सीखते हैं और फिर हम कोशिश करते हैं कि दोबारा वो गलतियां रिपीट ना हो, वो गलतियां दोबारा दोहराई ना जाए। तो इस तरह से मामलात हल हो जाते हैं, अच्छे हो जाते हैं। चलिए एक और मोटिवेशनल जुमला देखते हैं। हार्ड वर्क पेज ऑफ। अब हार्ड वर्क तो आपको समझ में आ गया होगा कि मेहनत, ठीक है, मेहनत रंग लाती है। फेज ऑफ का मतलब है यानी कीमत अदा करती है, रंग लाती है। देखिए, मेहनत रंग लाती है। आप मेहनत करते रहें, लेकिन आप समझे कि आपको इसका बदला नहीं मिलेगा, ऐसा नहीं है। मेहनत जरूर आपको पे ऑफ करती है, आपको वापस देती है आपकी कामयाबी के जरिए से। तो मेहनत कभी जाया नहीं जाती, हमेशा रंग लाती है। चाहे देर ही क्यों ना हो जाए, लेकिन आपने लगे रहना है, मेहनत करते रहना है, तो कामयाबी जरूर आपके कदम चूमेगी एक दिन। चलिए एक और मोटिवेशनल सेंटेंस देखते हैं।
دیکھیے بی پراؤڈ آف یور سیلف. اب فرض کیجئے کہ اس نے کچھ گھبرا کے کہا یا کوئی اس نے خوفزدہ ہونے والی بات کی اپنے آپ کو لے کر، تو یہ اسے کہتا ہے بی پراؤڈ آف یور سیلف، مطلب ہے اپنے آپ پر فخر کرو. بعض اوقات ناظرین آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ لوگ اپنی شکل کو لے کر پریشان رہتے ہیں کہ وہ خوش شکل نہیں ہے، یا ان کا قد اچھا نہیں ہے، یا ان کا رنگ اچھا نہیں ہے. ایسی بات نہیں ہے، آپ جیسے بھی ہیں آپ کو اپنے آپ پر فخر کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، تو اسی طرح بی پراؤڈ آف یور سیلف آپ یہ کہیں گے حوصلہ دینے کے لیے. بی پراؤڈ آف یور سیلف. کوئی بھی ایسی بات کرے تو آپ اس کو حوصلہ دیجیے کہ آپ جیسے بھی ہو اچھے ہو، اپنے آپ پر فخر کرو. تو آپ کہیں گے بی پراؤڈ آف یور سیلف. چلیے ایک اور موٹیویشنل جملہ دیکھتے ہیں. اسٹے پازیٹیو. یہ بھی بہت اچھا جملہ ہے. مثبت سوچ رکھو، یعنی پازیٹیو رکھو اپنی سوچ کو. دیکھیے مثبت سوچ رکھو مطلب یہ ہے اگر یہ گھبرا کے کچھ کہتی ہے کہ ایسا نہ ہو جائے، ڈر لگ رہا ہو، تو یہ اسے کہتا ہے اسٹے پازیٹیو، یعنی مثبت سوچو. اگر آپ مثبت سوچیں گے تو پھر مثبت ہی ہوگا، یعنی اچھا سوچیں گے تو اچھا ہوگا. اس لیے ہمیشہ اچھا سوچنا چاہیے، کچھ بھی ہو جائے آپ کو اچھا ہی سوچنا چاہیے. چلیے ایک اور جملہ دیکھتے ہیں. ڈونٹ فیئر فیلئر. یہ بھی بہت اچھا جملہ ہے کہ ناکامی سے نہ ڈرو، یعنی گھبراؤ مت ناکامی سے. دیکھیے ناکامی سے نہ ڈرو. ڈونٹ فیئر اس کا مطلب ہے مت ڈرو. فیئر کا مطلب ہے ڈرنا. ڈونٹ فیئر مت ڈرو. فیلئر ناکامی سے، تو ناکامی سے مت ڈرو. اگر ناکامی ہو بھی جاتی ہے تو آپ اس سے سیکھیں گے اور پھر آپ کامیابی کی طرف بڑھیں گے اور کامیاب ہو جائیں گے. اس لیے ناکامی سے ڈرنا نہیں چاہیے. اول تو اگر آپ ناکامی سے ڈر ہی جائیں تو پھر تو آپ اپنے اندر ہمت کیسے پیدا کریں گے کام کرنے کے لیے. تو آپ کو کامیابی ملے گی اگر آپ کر گزریں گے. اگر آپ پہلے ہی ناکامی سے ڈر گئے تو آپ تو کچھ نہ کر سکیں گے. اس لیے کبھی بھی ناکامی سے ڈرنا نہیں چاہیے، بلکہ بہادری سے ہر سچویشن کا، ہر معاملے کا مقابلہ کرنا چاہیے. چلیے ایک اور جملہ دیکھتے ہیں. سکسیس ٹیکس ٹائم. اس کا مطلب ہے کامیابی وقت لیتی ہے. دیکھیے کامیابی وقت لیتی ہے. سکسیس کہتے ہیں کامیابی کو. ٹیک ہے اصل میں ورڈ جس کا مطلب ہے لینا، لیکن ٹیکس لیتی ہے. سکسیس ٹیکس کامیابی لیتی ہے ٹائم وقت. کیسا نہیں ہے کہ آپ نے کچھ کیا اور آپ فوراً امید لگا لیں کہ آپ کامیاب ہو جائیں گے. بعض اوقات ہو بھی جاتا ہے، لیکن زیادہ تر کامیابی ٹیکس ٹائم. جو کامیابی ہے وقت لیتی ہے. ایک اور جملہ دیکھتے ہیں. تھنک بگ. بڑا سوچو. دیکھیے بڑا سوچو. تھنک کا مطلب سوچنا، بگ بڑا. دیکھیے ہمیشہ کہا جاتا ہے کہ آپ بڑا خواب دیکھیں، بڑا سوچیں، تو پھر اسی طرح سے آپ عمل کریں گے. اگر آپ نے بڑا سوچا تو آپ بڑا کام کر گزریں گے. تو اسی لیے کہا جاتا ہے ہمیشہ بڑا سوچو. تھنک بگ. بہت اچھا حوصلہ افزائی والا جملہ ہے. تھنک بگ، بڑا سوچو. چلیے ایک اور جملہ دیکھتے ہیں. یور ڈریمز میٹر. اب یہ کون سا ٹینس ہے؟ یہ ہے پریزنٹ انڈیفینیٹ. دیکھیے یور ڈریمز، یہ ہو گیا سبجیکٹ. میٹر کا مطلب اہم ہے. میٹر کا مطلب تو ایسے معاملہ ہوتا ہے، لیکن یہ اس سینس میں بھی یوز کیا جاتا ہے جب کہیں یور ڈریمز میٹر. آئی میٹر، یو میٹر. آئی میٹر اگر ہم یور ڈریمز کی بجائے آئی میٹر کہیں تو اس کا مطلب ہے کہ میں اہم ہوں. یو میٹر اگر ہم یور ڈریمز کی بجائے یو لگا دیں، یو میٹر تم اہم ہو. تو میٹر کا مطلب ہے اہم ہونا. تو میٹر کا مطلب یہ بھی ہے جیسے اہم ہونا. یور ڈریمز میٹر. تمہارے خواب اہم ہیں. دیکھیے تمہارے خواب اہم ہیں. اب سچویشن ایسی ہو، یہ بتا رہی ہو کہ اس کا یہ خواب ہے لیکن کچھ اور ضروری کام بھی ہے یا کسی اور کے لیے کچھ اس نے کرنا ہے، تو اب اس پہ یہ لڑکا اسے کہتا ہے کہ نہیں، یور ڈریمز میٹر، تمہارے خواب بھی اہم ہیں. ٹھیک ہے، تو آپ اس طرح سے حوصلہ افزائی دیتے ہیں دوسرے کو کہ وہ اپنی مرضی سے بھی کچھ کرنا چاہے تو وہ آزاد ہے، وہ کر سکتا ہے، کیونکہ آپ کی اپنی زندگی امپورٹنٹ ہے، آپ کے اپنے خواب امپورٹنٹ ہیں، اس لیے تمہارے خواب اہم ہے. یور ڈریمز میٹر. تو ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا سبق. امید ہے آپ کو ہمارا سبق پسند آیا ہوگا. مزید سبق کے لیے لائک، شیئر، سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. سبسکرائب کرنے سے آپ کو ہمارا انگلش بیسک ایڈوانس چینل یوٹیوب پر ڈھونڈنا نہیں پڑے گا، اور لائک کیجیے. اس سے ہمیں اندازہ ہوگا کہ آپ کو ہمارے لیسنز پسند آ رہے ہیں، اور ہم اسی طرح محنت سے اور بھی اچھے لیسنز لاتے رہیں گے. اپنے دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے لوگوں کے ساتھ شیئر کیجیے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر. اچھے لیسنز ہیں، سبھی کا ان سے فائدہ ہونا چاہیے. کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے آپ کو یہ لیسن کیسا لگا، اور اگر آپ کا کوئی سوال ہو تو بھی ہمیں ضرور لکھیے. ہم پوری کوشش کریں گے اس کا جواب دینے کی، اور اس ٹاپک پر ویڈیو بنا کر ہم اپلوڈ بھی کر دیں گے تاکہ سبھی کی مدد ہو سکے، ہیلپ ہو سکے. بیل آئیکن بٹن دبانا ضروری ہے، اس سے ہمارا نیا لیسن اپلوڈ ہوتے ہی آپ کو نوٹیفیکیشن مل جائے گا انگلش بیسک ٹو ایڈوانس کی طرف سے.
تو اس دعا کے ساتھ کہ خوش رہیں، اپنے گرد و نواح کے لوگوں کو خوش رکھیں، اپنا بہت سا خیال رکھیں. ملیں گے ہم آپ سے ایک اور اچھے سے دلچسپ لیسن میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.